आप सुन रहे हैं सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क। ये है महीना आजादी का और सुनो FM कश्मीर नेटवर्क ला रहा है एक नया अंदाज, नई जिद्दत और नया जज्बा। आप इस वक्त सुन रहे हैं प्रोग्राम चांद तारे आरजे नूरुल ईमान के साथ सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पे। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी आरजे नूरुल ईमान और आप सुन रहे हैं सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क। प्रोग्राम चांद तारे में तमाम व्यूअर्स और लिसनर्स को बहुत बहुत खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपना दिन अच्छे से गुजार रहे होंगे और एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ जो है वो खुद भी खुश रह रहे होंगे और दूसरों को भी खुश रख रहे होंगे। अच्छा, यौम आज़ादी जो है वो आने वाला है और इस बार का जो यौम आज़ादी है वो बड़ा ही स्पेशल होने वाला है। वो इसलिए क्योंकि हम लोग इस बार यौम आज़ादी को जश्न मार्का हक के तौर पर भी मना रहे हैं। आज़ाद कश्मीर के अंदर बड़ी रंगारंग तकरीबात का भी इनेकाद किया जा रहा है और इसके अलावा बड़ी प्रिपरेशंस कर रहे हैं, बच्चे भी, नौजवान भी और बूढ़े भी, सब ही जो है वो लगे हुए हैं और इस यौम आज़ादी को बड़ा ही स्पेशल बनाने के लिए बहुत ही काम कर रहे हैं। और हम देख रहे हैं कि गली मोहल्लों के अंदर भी और इसके अलावा रोड साइड पर भी बहुत से स्टॉल्स लगाए जा रहे हैं और लगे हुए भी हैं जिसमें जो है पाकिस्तान के परचम और इसके अलावा ग्रीन और वाइट चीज़ें, हर तरह की चीज़ें जो है वो मौजूद हैं। ख़ास तौर पर जो बच्चों के लिए बड़े ही स्पेशल होती हैं और बच्चे जो अपनी पॉकेट मनी बचाकर उन चीज़ों को ख़रीदने के लिए बड़ी कोशिश करें कि ढेर सारी चीज़ें जो है हम लोग ख़रीदें और 14 अगस्त जो है वो बड़ी भरपूर तरीके से मनाएं। ये चीज़ हमें बताती है कि किस तरह से हम लोग जो है अपना यौम आज़ादी मनाते हैं बड़े जोश खरोश के साथ और इस बार भी बड़ा यूनिक तरह से जो है हम लोग इस बार मनाएंगे। और इसके अलावा सुनो FM 89.4 पर भी बहुत सी तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है। आप जो है हमारे साथ भी जुड़ रही हैं और वहाँ पर हम बहुत से शोज़ भी देख सकते हैं जो कि स्पेशल शोज़ होंगे आज़ादी के हवाले से और जिसमें जश्न मार्का हक के तौर पर भी जो मनाया जा रहा है। और इसके अलावा कश्मीर के अंदर हम देखते हैं ना सिर्फ बच्चे बड़े सभी जो है वो जश्न आज़ादी मना रहे हैं। और इसके अलावा जो है आज अगर मैं अपने टॉपिक के हवाले से बात करूं, पहले तो मैं बाद में बात करूंगी लेकिन उससे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि आप लोग जो है हमें कॉल कर सकते हैं, हमें SMS कर सकते हैं और कॉलिंग नंबर जो है वो है हमारा 0582253239। इस पर आप हमें कॉल कर सकते हैं और अपना फीडबैक दे सकते हैं, हमें बता सकते हैं कि इस बार आप जश्न आज़ादी कैसे मनाएंगे और क्या क्या तैयारियां आपने की हैं और आगे कौन सी तैयारियां करने वाले हैं। और इसके अलावा अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए जो है आप इस बार क्या एक नए अहद के साथ जो है यौम आज़ादी मनाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान को बहुत से मसाइल का सामना है लेकिन एक बहुत बड़ा मसला जो है जिस पर हम आज के शो में बात करने जा रहे हैं वो है माहौलियाती तब्दीली। माहौलियाती तब्दीली पाकिस्तान का एक ऐसा बड़ा चैलेंज है जो कि कई सदियों से जो है पाकिस्तान के साथ है और पाकिस्तान को जो है बहुत बुरे तरीके से नुकसान पहुंचा रहा है। 2010 के अंदर भी सैलाब आए और रिसेंटली भी सैलाब आए पंजाब के अंदर, सवात के अंदर, जिसने जो है बहुत से टूरिस्ट को, बहुत से जो वहाँ पर रहने वाले लोग थे, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर था, उसको बुरी तरीके से तबाह किया। और इसके अलावा हम देखते हैं कि जो गर्मी और सर्दी का जो पैटर्न है, वेदर पैटर्न बिल्कुल चेंज हो गया है। बारिशें वक्त पर नहीं होती, बारिशों का भी पूरा पैटर्न चेंज हो गया। तो ये सब चीज़ें जो है ये ना सिर्फ माहौल को नुकसान पहुंचा रही है बल्कि ये एक आम पाकिस्तानी को भी नुकसान पहुंचा रही है, उसके रिस्क को नुकसान पहुंचा रही है, उनके बच्चों को नुकसान पहुंचा रही हैं। तो ये तमाम तर जो चीज़ें हैं ये हम लोग इसलिए इनको इग्नोर नहीं कर सकते कि ये सिर्फ माहौल को नुकसान पहुंचा रही है बल्कि ऑटोमेटिकली हम लोगों को भी नुकसान पहुंचा रही है। और इसके अलावा हमारा जो हम कहते हैं कि माहौलियाती जो आलूदगी है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ी है। पानी की आलूदगी, हवा की आलूदगी, ज़मीन की आलूदगी, ये तमाम तर आलूदगियाँ जो है वो हमारी सांसों को ले रही हैं, छीन रही हैं हमसे। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम लोग बर वक्त अपना कदम उठाएं और इस माहौलियाती तब्दीलियों को हम लोग रोक तो नहीं सकते और ना ही हम लोग इसको बिल्कुल ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन हाँ हम लोग एक काम कर सकते हैं और अपने हिस्से की शम्मा रोशन कर सकते हैं, अपने हिस्से का काम कर सकते हैं। और वो काम है एक छोटा सा दरख्त लगाना, एक छोटा सा पौधा लगाएं। और लेकिन सिर्फ पौधा नहीं लगाएं बल्कि आप जो है मेक श्योर करें कि उस पौधे को एक बड़ा तनावर दरख्त बनाने के लिए भी आपने उसकी पूरी टेक केयर करनी है। और हमने जो है कोशिश करनी है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इनकरेज करें कि स्कूल के अंदर ऐसी एक्टिविटीज़ हों,
کالجز کے اندر، یونیورسٹیز کے اندر ایسے ایکٹیویٹیز ہوں، چھوٹے چھوٹے ایونٹس ہوں، پلانٹیشن ایکٹیویٹیز ہوں، تاکہ زیادہ سے زیادہ ہم لوگ جو ہے ان جگہوں پر پودے لگا سکیں جہاں پر پودے نہیں ہیں. اور اس کے علاوہ یہ کوشش کریں کہ وہ پودے لگائیں جو کہ علاقائی پودے ہوتے ہیں، کیونکہ جو ہم لوگ باہر والے پودے لگاتے ہیں تو وہ اس طرح سے ہمارے ماحول کے اندر رچ بس نہیں جاتے اور نہ ہی اس طرح سے ہمیں فائدہ پہنچاتے ہیں. لیکن جو ہمارے علاقائی پودے ہیں ان کو لگانے کی کوشش کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ پودے لگائیں جو کہ پھلدار درخت ہوں، تاکہ وہ ہمیں پھل بھی دیں، ہمیں سایہ بھی دیں، ہمیں لکڑی بھی دیں، سب کچھ دیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی بات جو ہے دیکھنی ہے کہ وہ لوگ یا وہ ادارے جو کہ بیسیکلی کاٹ رہے ہیں درختوں کو اپنے انٹرسٹ کے لیے، تو ان کو روکیں. ان کو جس طرح ہو سکے ہم نے روکنا ہے، اور زیادہ سے زیادہ جو درختوں کی کٹائی ہے اس کو اگر ہم لوگ روکیں گے تو اس کے بعد ہی ایک ہمارا جو ماحول ہے وہ تھوڑا سا بہتر ہو سکے گا. اور اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اور بھی بہت سی ایسی ایکٹیویٹیز ہیں جن کے تھرو ہم لوگ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اپنے ماحول کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. ہم لوگ پانی کو بہت ضائع کرتے ہیں، ہم لوگ ہر وقت جو ہے بے دریغ پانی استعمال کرتے ہیں، چاہے وہ کارز کو دھونے کے لیے ہو، چاہے وہ بائکس کو دھونے کے لیے ہو، چاہے وہ پودوں کو پانی دینے کے لیے ہو. ہم لوگ پائپ کے تھرو جو ہے وہ پانی دے رہے ہوتے ہیں، اور کبھی کبھار تو ہم لوگ 2 گھنٹے بھی رکھ کر وہ بھول جاتے ہیں. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ ایک بالٹی کے اندر پانی سیو کر کے اور اس کے بعد پھر کسی چیز کے تھرو ہم لوگ وہ ڈالیں، تاکہ پانی جو ہے ایک پراپر مقدار کے اندر وہ پودوں کو بھی ملے اور وہ ضائع بھی نہ ہو. اور اس کے علاوہ بھی ہم لوگ بہت سی ایسی چیزیں کرتے ہیں. ہم لوگ پلاسٹک کا استعمال کرتے ہیں، اور آج کل کی جو دنیا ہے وہ تو ایک پلاسٹک کی دنیا ہے. تو اس لیے جو ہے ہم نے پلاسٹک کا جو استعمال ہے وہ کم سے کم کرنا ہے، کیونکہ یہ جو پلاسٹک ہوتا ہے وہ کیونکہ ڈیکمپوز نہیں ہوتا، تو اس لیے وہ نہ صرف ہمارے جو ہمیں نقصان پہنچاتا ہے، بلکہ اس کے علاوہ وہ تمام تر جانور جو کہ زمین کے اندر ہوتے ہیں ان کی زندگیوں کو بھی بہت برے طریقے سے نقصان پہنچاتا ہے. اور وہ جانور جو کہ جنگلوں میں رہتے ہیں ان کو بھی نقصان پہنچاتا ہے، جو سمندروں میں دریاؤں میں رہتے ہیں ان کو بھی نقصان پہنچاتا ہے. تو اس لیے ہم نے ذرا پلاسٹک کا یوز جو ہے وہ کم کرنا ہے، کیونکہ پاکستان بہت برے طریقے سے وہ اتنا کاربن ڈائی آکسائڈ جو ہے وہ ایمٹ نہیں کر رہا اپنے ایٹماسفیئر کے اندر، جتنا وہ جو ماحولیاتی تبدیلی کے اثرات ہیں پاکستان کے اوپر آ رہے ہیں. سو اس لیے ہم نے یہ میک شور کرنا ہے کہ اپنی حصے کی شمع روشن کرنی ہے، اور ہم نے اس 14 اگست کو اچھے سے منانا ہے، لیکن ساتھ ساتھ ہم نے اپنے پاکستان کے لیے کچھ کام کرنا ہے. کیونکہ اگر پاکستان نہیں ہوگا تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا، نہ ہم ہوں گے، نہ ہمارا گھر ہوگا، نہ ہمارا کاروبار ہوگا. تو اس لیے ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اس بار ہم نے 14 اگست کو ایک نئے جذبے کے ساتھ تو منانا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ اس امید کے ساتھ منانا ہے کہ ہم نے اپنے پاکستان کا، اپنے مستقبل کا اور اپنے آنے والی جو جنریشنز ہیں ان کی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے کچھ عمل کرنا ہے، اور ایک ایسا عمل کرنا ہے جو کہ سسٹینیبل ہو. اور ہم نے وہ تمام تر سسٹینیبل ایکٹیویٹیز کو اڈاپٹ کرنا ہے جو کہ ہمارے ماحول کے لیے اچھی ہیں، اور خاص طور پر ان چیزوں سے جو ہے ہم نے بہت دور چلے جانا ہے، ان کو بالکل چھوڑ دینا ہے جو کہ ہمارے ماحول کو ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی نقصان پہنچا رہی ہیں. اور اس کے علاوہ وہ لوگ جو ہمیں ریڈیو پر سن رہے ہیں، آپ ہمیں دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ نے دیکھنا ہے، ہمیں دیکھنے کے لیے آپ تمام تر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر جا سکتے ہیں. فیس بک پر جا سکتے ہیں، یوٹیوب پر جا سکتے ہیں، ٹک ٹاک پر جا سکتے ہیں، انسٹاگرام پر جا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ ایکس پر بھی جا سکتے ہیں، اور وہاں پر ہمارا ریکارڈڈ شو دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ سنو کے تمام تر ویب سائٹس، تمام تر جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں ان کو بھی دیکھ سکتے ہیں، اور ہمارا حصہ بن سکتے ہیں، اور ہم اپنا فیڈ بیک دے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں 0582253239 پر، اور ڈھیر ساری گپ شپ بھی کر سکتے ہیں. ہمارا جو بیسیکلی آج کا جو ٹاپک تھا وہ یہی تھا کہ کلائمیٹ چینج جو ہے وہ بہت برے طریقے سے پاکستان پر اثر انداز ہو رہا ہے، لیکن ہم نے کس طرح سے اس کے اندر ڈیلے کرنا ہے، یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے ایز اے پاکستانی سٹیزن. اور ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ اپنے ماحول کو بچانے کے لیے وہ تمام تر کوششیں کریں جو کہ درکار ہیں، جو کہ ضروری ہیں. اور فی الحال ہمارا جو لائیو سیشن کا جو وقت ہوتا ہے وہ کیونکہ بہت شارٹ ہوتا ہے، تو ہماری کوشش ہوتی ہے ہم لوگ ڈھیر ساری باتیں کریں، لیکن نہیں کر سکتے اس لیے کیونکہ وقت جو ہے وہ بہت شارٹ ہوتا ہے. لیکن ہم لوگ آپ سے بات کر سکتے ہیں ریڈیو فریکوینسی 89.4 پر. وہاں پر آپ ہمیں سن سکتے ہیں اور اپنا فیڈ بیک بھی دے سکتے ہیں، ہمیں کالز بھی کر سکتے ہیں، اور ہمیں SMS بھی کر سکتے ہیں. تو وہاں پر جو ہمارے ساتھ جڑے رہیے. تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.